बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप जितने मर्ज़ी बड़े ओहदे पर हों, जितने मर्ज़ी दुनियावी लिहाज से ताकतवर हों, जितने मर्ज़ी इख्तियारात आपके पास हों, एक छोटी सी अपील, एक छोटी सी दरख्वास्त, एक छोटी सी वीडियो वो आपको हिला कर रख सकती है, बड़े बड़े ऐवान हिला देती है। और फिर माँ की फ़रियाद, माँ की दुआ, या इसको बद्दुआ कहें, लेकिन ये एक पैगाम है, ये एक वीडियो है जिससे कोई भी वो शख्स जिसके अंदर कुछ रहम है, कोई इंसानियत है, कोई एहसास है, वो ज़रूर इस पर रद्दमल दे रहा है, इस पर हिल कर रह गया है। ये 80 साला एक बूढ़ी माँ की एक अपील है जो चीफ़ जस्टिस काजी फ़ाइज़ा साहब से है। आप ये देखें कि अब लोग इस पर रद्दमल दे रहे हैं कि जी ये देखें ये माँ क्या कह रही है, वही बातें जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ा साहब ने ख़ुद कहीं इसके बेटे के बारे में, वही उनके सामने रख रही है। बात है जनाब असद तूर की वालदा की, और असद तूर अभी तक आप जानते हैं जेल में हैं, और अभी उनकी रिहाई के हवाले से, ज़मानत के हवाले से दरख्वास्त भी गई, लेकिन उस पर भी कुछ नहीं हो सका, क्योंकि वही जज जो इमरान खान साहब को सज़ा सुना चुके हुमायूं दिलावर, वो इसमें जज थे, और उन्होंने कहा कि जी अब ये मामला आगे पीर तक। पहले ही बड़े दिन लग गए केस लगने में, और हैरान कुन तौर पर जस्टिस काजी फ़ाइज़ा साहब की अदालत में ये बात हुई कि जी ये तो हमारे कंधे पर रखकर बंदूक चलाई जा रही है, असद तूर पर तो इस तरह केस नहीं बनता, और ये सब बातें की गई, लेकिन उन असद तूर की रिहाई नहीं हो सकी। असद तूर पर इल्ज़ाम यह है कि उन्होंने रियासती इदारों के ख़िलाफ़ बात की। अब ये भी कहा जाता है कि वो ख़ास तौर पर उन्होंने जस्टिस काजी फ़ाइज़ा पर बड़ी शदीद तनकीद की, और वो केस जो अब पाकिस्तान की तारीख़ में हमेशा हमेशा याद रखा जाएगा कि जिस तरह तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान लिया गया, और आज तक अब हमारी सियासत नहीं समझ रही, और जो एक हमारा पार्लियामानी निज़ाम है वो हिल कर रह गया है, चाहे वो सेनेट के इलेक्शंस हों, चाहे मखसूस नशिस्तें हों, उसकी वजह से सब गड़बड़ होकर रह गया है। और एक अजीब सी कैफियत है, एक अजीब सा माहौल बन गया है कि यहाँ पर अब सियासत नहीं हो सकती, यहाँ पर अब वोटों की सियासत नहीं, यहाँ पर अब कुछ और चीज़ों की सियासत होगी, किस तरह आप आगे बढ़ सकते हैं। उसने सब कुछ ला कर रख दिया, इलेक्शन कमीशन का भी कानून, सब चीज़ें बदल गई। तो अब ये आप थोड़ा सा सुन लीजिए जो ये कह रही हैं कि जी मेरे बेटे को क्यों अब पकड़ रखा है, जब आपने कह दिया कि उसका कसूर नहीं है, तो फिर उसको क्यों गिरफ्तार रखा हुआ है? मुझे नहीं पता वो किस हाल में है, मुझे उससे मिलने नहीं दिया जा रहा, पता नहीं किस हाल में है। अच्छा, इन माँ जी की पहले भी वीडियो आई थी कि ये बात कर रही थी फ़ोन पर असद तूर से, और कह रही थी तुमने कुछ खाया है, इन्होंने तुम्हें मारा तो नहीं। तो माएँ बड़ी मासूम भी होती हैं और सांझी भी होती हैं, ये भी लोग कह रहे हैं। अब इस पर बहुत से सहाफ़ी बात कर रहे हैं, तनकीद भी कर रहे हैं कि जी क्या इस वीडियो से कोई असर होगा या नहीं होगा, लेकिन मुझे लगता है कि इससे बड़े बड़े लोग हिल जाएंगे। ये वीडियो वैसे तो कोई बाज़मीर शख्स हो तो वो इस वीडियो के बाद चैन की नींद सो नहीं सकता, जिसके पास इख्तियार हो कि वो कुछ कर सकता है इस माँ की दाद रसी के लिए। ये सुनिएगा। जनाब चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, मैं असद तूर की वालिदा बोल रही हूँ। मेरा बेटा 10 दिन FIA के तहवील में रहा, अब वो हडियाला जेल में 7 दिन से है। तो मुझे नहीं पता कि मेरा बच्चा किस हाल में है, कैसा है, ना को हमें मुलाकात करने देते हैं। हम हाई कोर्ट से ऑर्डर भी लेके गए थे, तो हडियाला जेल वालों ने हमें मुलाकात नहीं करने दी। अच्छा, एक एक बात उनको याद है, कितने दिन किसकी तहवील में रहे, कितने दिन किसकी तहवील में है, हाई कोर्ट के ऑर्डर का भी, इस ज़ईफ़ुल उम्र में भी उनको एक एक चीज़ पता है। ये होती है माँ, ये होता है ये माँ का जज्बा, माँ का एहसास, माँ की ममता। अरे मेहरबानी चीफ जस्टिस साहब, आप इस केस में, आप इस केस की के मतलब सोचे कि जब ये आपने भी कहा था ना कि ये केस बनता ही नहीं है, तो असद के ऊपर ये केस क्यों बनाया है, और हमारा कोई ऑर्डर नहीं गया FIA में इन्हें पकड़ने के लिए। तो आपने तो गलत है ये FIR, तो आप इसको खारिज कर दें और मेरे बेटे को रिहा कर दें आप। अच्छा, उनको भी बताया कि इसको खारिज करें, जब आप खुद कहते हैं कि बनती नहीं है तो फिर इसको ख़त्म करें, मेरे बेटे को रिहा करवाएं। एक माँ की पुरजोर पुरदर्द अपील है बेटे कि मेरा बेटा आज 15-16 रोज से मुझे नहीं मिला, मैंने नहीं देखा, कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई चीज़ नहीं जाने दी, वो किस हाल में है, क्या कर रहा है। इसलिए आप कानूनी दायरे में रहते हुए हमारी मदद करें। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इन्होंने भी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया से 2-3 दफ़ा कहा है कि आप कानूनी दायरे में रहते हुए, वो भी ये नहीं कह रही कि कोई ऐसी कोई फेवर जो कानून बनती नहीं है वो दे दें, कि कह रहे हैं कानून के अंदर
جو ہو سکتا ہے وہ ہمارے لیے کریں. اب یہ بہت شکریہ کے بارے میں یہ عرض کر دوں کہ اسد طور نے بھی جب وہ یعنی عدالتوں پیشی کے دوران سامنے آئے تھے, اب تو سامنے بھی نہیں آ سکے, تو اسلام آباد کچہری کمرہ عدالت سے واپس جاتے ہوئے 3 دفعہ کہا تھینک یو چیف جسٹس قاضی فائز صاحب, اور ایف آئی اے نے کچہری سے لے کر ان کو روانہ ہو گئی. ثاقب بشیر صاحب, یہ بھی کورٹ رپورٹنگ کا بڑا نام, یہ لکھتے ہیں. پھر جو ان کی وکیل ہیں اسد طور کی, ایمان مزاری صاحبہ, انہوں نے کہا کہ عدالتی احکامات کے باوجود اڈیالہ جیل حکام نے ہمیں ملنے نہیں دیا اسد طور سے, اور اسی طرح اسد طور کے وکلاء بھی نہیں مل سکے. اور پھر اسی پر میں آپ سے عرض کروں, مطیع اللہ جان صاحب نے بھی اس پر آواز اٹھائی. وہ لکھتے ہیں صحافی ویلاگر اسد طور 3 دن مزید جیل میں رہیں گے کیونکہ تفتیشی افسر بیمار ہو گیا ہے. جج ہمایوں دلاور نے اسد طور کی درخواست ضمانت 6 دن کی تاخیر سے سماعت کے لیے مقرر کی, اور اس کے بعد تفتیشی کی بیماری کے باعث اس پر سماعت پیر تک ملتوی کر دی. یعنی پہلے 6 دن مقرر نہیں کی سماعت, اور اب جب کی تو کہا جی اب تفتیشی بیمار ہے تو اب پیر تک آگے جائیں. اسد طور کے خلاف غلط مقدمہ بنانے متعلق اٹارنی جنرل کے اعتراف اور سپریم کورٹ کی طرف سے اٹارنی جنرل کو اس حوالے سے رائے دینے کا حکم بھی بے سود, کوئی فائدہ نہیں ہوا. جبکہ انہوں نے کہا, یعنی اٹارنی جنرل نے بھی کہا کہ یہ کیس نہیں بنتا, یہ ایف آئی آر غلط ہے یا اس میں غلط اندراج ہے جو بھی, تو اس کے باوجود وہ چل رہا ہے جی, اس کی رہائی نہیں ہو رہی. اور آپ یہ دیکھیں اس کے حوالے سے کہا گیا کہ جب یہ بات کی عمر ایوب صاحب نے اسمبلی میں اسد طور کے لیے اور عمران ریاض کے لیے آواز اٹھائی تو پھر وہ ٹی وی چینلز بھی نہیں دکھا رہے تھے. اور اب کہا جا رہا ہے کہ جی اب معاملہ پیر تک چلا گیا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ جو ایک مانگ کی اپیل ہے یہ کیا اثر کرتی ہے. اچھا آپ دیکھیں کہ اسی حوالے سے حالیہ سپریم کورٹ میں ایک سماعت تھی کہ وہ جو ایک جی آئی ٹی بن گئی ہے کہ کون سے صحافی ہیں جو عدلیہ کے خلاف بات کر رہے ہیں, اور وہ سارا کچھ معاملہ چل رہا تھا. تو اس پر جناب ابصار عالم اور اسد طور حملہ کیسز میں غیر تسلی بخش کارکردگی چیف جسٹس آئی جی اسلام آباد پر برہم ہو گئے تھے کہ جی آپ سے ہو ہی نہیں رہی تفتیش. یہ اسد طور پر حملہ بھی ہو چکا, تب قاضی فائزہ صاحب ان کی اہلیہ ہوں, پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں ہوں, تب وہ یعنی اسد طور سے ملنے بھی گئے, پھر انہوں نے اسد طور کو تحائف بھی بھجوائے, وہ سب کچھ. لیکن اب جب چیف جسٹس بن گئے تو بات ہی کچھ اور ہو گئی ہے. اچھا اس پر صلی اللہ علیہ لکھتے ہیں فائز عیسیٰ لسن ٹو دس اولڈ ویمن اسد's mom settle your scores elsewhere. قاضی فیصل صاحب کا ایک بیان اس وقت چل رہا ہے جی سوشل میڈیا پہ, ہمیں معاشرے سے اچھی چیزیں بھی سیکھنی چاہیے. اچھا جی یہ بھی ہے. اور یہ چیف جسٹس کے ریمارکس بھی تھے جو میں نے آپ سے کہا نا کہ سپریم کورٹ میں جو معاملہ چل رہا ہے صحافیوں کے حوالے سے کہ جناب انہوں نے کوئی توہین عدالت یا عدالت پر کیچڑ اچھالا ہے, اداروں کے خلاف بات کی ہے, اس پر یہ بھی کہا تھا چیف جسٹس نے اسد طور کے خلاف کارروائی کے حوالے سے. یہ جیو کی خبر ہے جی, یہ تو عدلیہ کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلائی گئی ہے کہ مطلب ہم میں سے کس نے شکایت کی ہے, کسی عدلیہ کے جج نے شکایت کی ہو, کچھ کہا ہو, کچھ بھی نہیں. لیکن خبر کیا بنی, اداروں کے خلاف مہم چلانے کا مقدمہ, اسد طور کی درخواست ضمانت پر پروسیکیوٹر کو حاضر ہونے کا حکم کہ جی پروسیکیوٹر پیر کو آئے تب دیکھیں گے, تب کوئی اس پر فیصلہ متوقع ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پیر کو کیا ہوتا ہے. ایک اور صحافی وسیم ملک, بہت اچھے صحافی ہیں یہ کہتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس قاضی فائز صاحب دیکھیے یہ مائیں کتنی معصوم ہوتی ہیں. جناب چیف جسٹس اسد علی طور کی بزرگ والدہ اپنے بیٹے کی رہائی کے لیے آپ سے اپیل کر رہی ہے, حالانکہ ماں جی بھی جانتی ہوں گی کہ ان کے بیٹے کی گرفتاری میں ریاستی اداروں نے نہ صرف آپ کا کندھا استعمال کیا بلکہ 11 مارچ کی سماعت کے دوران آپ کا کردار بھی یہ گواہی دے چکا کہ اسد طور کی گرفتاری پر جناب کی مکمل منشا شامل تھی. جناب چیف جسٹس اسد طور کی بزرگ والدہ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ آپ نے 11 مارچ کی سماعت کے حکم نامے میں لکھا کہ اسد طور پر کاٹی گئی ایف آئی آر مبہم ہے. آپ نے آبزرویشن دی کہ اسد طور کی گرفتاری میں ریاستی اداروں کی بدنیتی شامل ہے. آپ کے چہیتے اٹارنی جنرل نے بھی کمرہ عدالت میں مانا کہ اسد علی طور کی ایف آئی آر میں درج پیکا ایکٹ کی سیکشن نہیں لگتی, اور یقین دہانی کرائی کہ حکومت 14 مارچ سے قبل اس معاملے کو حل کر دے گی. اسد طور کو رہا کر دیا جائے گا, یعنی معاملے کو حل کرنا تو درکنار, 14 مارچ سے قبل نہ تو وکلاء کو ملاقات کی اجازت دی گئی اور ضمانت کے کیس کو بھی ہیلے بہانوں سے التوا میں ڈال دیا گیا. جناب چیف جسٹس اسد علی طور کی والدہ آپ کے چہیتے اٹارنی جنرل اور آپ کی پسندیدہ ریاستی اداروں کی بدنیتی جانتے ہوئے بھی اپنے بیٹے کی رہائی کے لیے آپ سے اپیل کر رہی ہے, کیونکہ ماں جی کا بہادر بیٹا بولنے کی جرم میں 18 روز سے ماں سے دور ناحق قید میں ہے. جناب چیف جسٹس, مائیں صرف معصوم نہیں, مائیں تو سانجھی بھی ہوتی ہیں. کاش آپ کو اس بات کا احساس ہو جائے. اور رضوان غلزئی نے تو تھوڑی سخت بات کر دی ہے, وہ بھی نوجوان صحافی ہیں, اور وہ اسی بات پر وسیم ملک کے اس ٹویٹ پر اس پوسٹ پر
کمنٹ کرتے ہیں کہ بھائی یہ جذباتی اپیلیں اور تحریریں نارمل انسانوں پر اثر کرتی ہیں، ان لوگوں کو ماؤں بہنوں کا احساس ہوتا تو ایک بزرگ خاتون یاسمین راشد کئی ماہ سے جعلی مقدموں میں قید نہ ہوتیں۔ رضوان غلزئی جو ساتھ یہ بھی لکھتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ آف ارشد شریف شہید۔ تو یہ جناب اس وقت اس کیس میں ہو رہا ہے۔ اس ویڈیو نے بہت سے لوگوں کو جھنجھوڑا ہے اور یعنی رد عمل پر آپ یہ سمجھیں کہ ان کو مجبور کیا ہے کہ جی اس پر کچھ ہونا چاہیے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔